سحر کا وقت تھا اور پیار کلیاں مسکراتی تھی، ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، عطا کی بارشوں میں وہ کمی ہونے نہیں دیتے، کبھی برباد آقا زندگی ہونے نہیں دیتے، ہمیشہ وہ مجھے اعزاز پر اعزاز دیتے ہیں، نکما ہونے کا احساس بھی ہونے نہیں دیتے، میرے سب کام بنتے گئے کرم سرکار کرتے گئے، کوئی دیوار رستے میں کھڑی ہونے نہیں دیتے، محمد سید الکونین و ثقلین والفریقین من عرب ومن اجم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبی خیر الخلق کلہم هو الحبیب الذی ترجى شفاعته، جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے، جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے، زمین کو آسماں کر دے سریا کو سرا کر دے، مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یاور ہے وہ یاور، بلاؤں کو میری جو خود گرفتار بلا کر دے، هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لکل هول من الاحوال مقتحم مولا وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، میرے مولا میرے مولا میرے مولا میرے مولا میرے مولا، صدا تحیت و
درود کے گجرے اپنے محبوب پر جو گئے تیری تخلیق بہتری اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی یا ربی بل مصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا ربی بل مصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى یا واسع الکرم مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم امنگ جوش پر آئی ارادے گدگداتے ہیں جمیل قادری شاید حبیب حق بلاتے ہیں جگا دیتے ہیں قسمت چاہتے ہیں جس کی دم بھر میں وہ جس کو چاہتے ہیں اپنے روزے پر بلاتے ہیں مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی النبی و اہل البیت کلہم اللهم صل وسلم وبارك عليه.